ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے پہلی بار آ رہا ہے جاؤں تو رمضان میں جاؤں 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 تاریخ بھی لے لے اور تراویہ بھی لے لے برکت ہی دعا کر لیتے ہیں قریب رمضان قریب ہے ضروری نہیں کہ آپ پیسے جمع کریں گے آپ یہ سوچیں گے عمرے پہ جانے والے تو 2 لاکھ جائے جائے پہلے پاسپورٹ بنوا ہوا پیسے جمع کرو 2 لاکھ میں کیسے جمع کرو یہ چیز سوچنے تو کچھ نہیں ہوگا اگر یہ سوچ لیا کہ یار بس میں نے جانا ہے کچھ بھی ہو جائے حضور کی بارگاہ میں پہنچنا ہے کوئی کہے یار پیسے کہاں سے لاؤ وہ سب ہو جائے گا آپ کی نیت اور تڑپ لگ رہی ہونی چاہیے اور یقین جان جائے ایسے دیکھ رہے جن کے پاس یہ سمجھ لیں کہ کئی روپیہ نہیں ملے جانے کے لیے لیکن دل اور تڑپ سچی ہے بار بار روزانہ دے رہی ہے یا اللہ اپنے محبوب کا دربار دکھانا لیکن اسباب نہیں ان کے پاس لیکن تڑپ تو ہے لگن تو ہے پکاؤ تو ہے حضور سے عشق تو ہے محبت تو ہے کہہ رہے ہیں یا اللہ اپنے سونے محبوب کا دربار تو دکھا دے اور پھر ایسے ہی بات ہے کہ آج میری نظر جو میں نے دیکھا تھا اسی طرح ایک حضرت بھی ہمارے بزرگ تھی تڑپ تھی سچی تھی تمہیں جب جب سے ملتا تو مجھے کہتے ہیں کہ لال جان دعا کیجیے گا اللہ ماں باپ نے محبوب کا دربار بڑھا عمر ہو رہی ہے عمر بھر بڑھاپے کی طرف آ گئی ہے ابھی تک بزرگ کا روزہ نہیں دیکھا ساری زندگی دعا کرتا رہا آج بھی یہی دعا کر رہا لیکن اب چاہتا ہوں کہ اب بڑھاپے کی طرف اب تو محبوب کا دیدار ہے اب تو محبوب کے در کا دیدار ہے اب تو محبوب کے روزے کا دیدار ہے اب دعا کیجیے گا ان شاء اللہ ضرور آپ میرے لیے دعا کیجیے گا اب یہ جانیے وہ بیٹھے ہیں اصل کی نماز میں مزید مزید بڑی بڑی اور کیسے کوئی آیا ہے وہ خود اس بات جب یہ کہتے ہیں تو رو جا جائے گا مجھے نہیں پتا کون کس طرح آیا ہے اس میں بھیجا جیسے آیا ہے لے کے آیا ہے اسی مہینے آپ عمرے پہ جائیں گے انہوں نے جواب دیتے کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں پاسپورٹ میں نے بنایا ہوا ہے پیسے تو نہیں ہے جمع بھی کچھ نہیں کیا میں کیسے جاؤں گا آپ کچھ دینے نہیں کسی چیز کی ضرورت نہیں آپ ایک ایک پیسے لے کر جتنا بھی خرچہ آ رہا ہے سب ہمارا ہمارا ایمرجنسی آپ کو دے دیں بس ہم نے آپ کو عمرے پہ دے دیں اب بابا جی سے میں بات کی جب عمرہ کر کے آئے ہمیں میرا بھی لوگ کہتے ہیں کہ وہ اسی دن آئے تھے اس کے ساتھ سے اب تک ان سے ملاقات نہیں ہوئی وہ کون تھے کیا تھے کہاں تھے یاد کرتا ہوں کہ آ جائے نہیں آیا تو اسباب بن جاتے ہیں اگر دل اور تڑپ اور لگن سچی ہو
ये बात अल्लाह पाक हम सबके हाजिर की बारगाह में आनी कबूल फरमाए। हमारे दरमियान आलम इस्लाम के मुमताज और मरूफ सरदार साहब मुझसे सीनियर सर अल्लाह ताला ने बहुत बहुत संतों से नवाज और हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सनाओं की जो हुजूर की तारीफ करता है ना उनकी तो एक अलग ही